بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعین، جن طلباء اور طالبات نے وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے سالانہ امتحانات میں نمبر کم آنے کی وجہ سے نظرثانی کی درخواستیں جمع کرائی تھی، وہ اپنا رزلٹ نیچے پہلے کمنٹس میں سائٹ دیا گیا ہے، ان کو وزٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں. اور وہ طلباء اور طالبات جنہوں نے ضمنی امتحان دیا ہے، تو ان کے نتیجے کا جیسے ہی اعلان کیا جائے گا تو انشاءاللہ ہم آپ کو آگاہ کر دیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اپنے حفظ اور امان میں رکھے، اپنے خصوصی دعاؤں میں یاد رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.